آخری بار تجھے دل میں اتارا جائے، آخری بار تجھے دل میں اتارا جائے، اب بھی ممکن ہے کہ یہ نقش سنوارا جائے۔ پھر شب ہجر تیری یاد کی دستک کی کرن، پھر شب ہجر تیری یاد کی دستک کی کرن، پھر لبے بام کوئی چاند اتارا جائے۔ اور کیا عجب پھر ہو گرفتار مکافات عمل، کیا عجب پھر ہو گرفتار مکافات عمل، وہ جو نفرت سے جیے پیار سے مارا جائے۔ اور بے ارادہ ہی سہی لذت انکار کے اب، بے ارادہ ہی سہی لذت انکار کے اب، اے شب وصل تجھے یوں بھی گزارا جائے۔ اور کار دنیا کے جھمیلے تیرا بے دل سا خیال، کار دنیا کے جھمیلے تیرا بے دل سا خیال، سوچتے ہیں تجھے فرصت سے پکارا جائے۔ اور عشق دریا تھا اترنا تھا اسے بھی ایک دن، عشق دریا تھا اترنا تھا اسے بھی ایک دن، عقل کی ناؤ کو بھی پار اتارا جائے۔ اور آخری شعر ہے کہ کیسے پتھر سے پگھلتے تھے میرے ہاتھوں میں، کیسے پتھر سے پگھلتے تھے میرے ہاتھوں میں، آج شاید کوئی شعروں میں نکھارا جائے۔ واہ واہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت۔ غزل سنا دوں یا نظم کوئی؟ آپ تو ماشاءاللہ نظم میں بہت بڑا مقام رکھتی ہیں، نظم ہو تو نظم، غزل ہو تو غزل، جو مناسب سمجھے۔ میں پھر نظم سنا دیتی ہوں جی۔ آپ نظم کا عنوان ہے جی شفون۔ کہیں بچپن کی یادوں میں یوں ہی بس ایک تصور سا میرے ہاتھوں پہ ٹھہرا لمس بن کر جی رہا ہے، میری آنکھیں کہ اب بھی ڈھونڈتی ہیں فرشتوں سا وہ اجلی دھوپ میں روئی کے گالوں سے نکھرتے بادلوں جیسا، خزاں کی ٹھنڈی میٹھی چاندنی سا ایک ہنسی چہرہ کہ ماں کہہ کر بلاتی تھی جسے میں گھر گھر کھیلتے اکثر امی کے دوپٹوں سے لپٹتی، سوچ کے زینے اترتی، خیالوں کے مہرباں دیس میں پھر جا نکلتی تھی، شفون اور سلک کے دھاگوں سے جیسے میرے خوابوں کے پیراہن بنے تھے۔ کبھی پھر عید کی تیاریوں میں یا کسی تقریب کی خاطر نئے ملبوس بنتے تو وہ ان براق تھانوں سے دوپٹہ کاٹ کر رنگریز کے ہاتھوں میں دیتی، اسے تاکید کرتی تھی یہ ریشم ہے بہت مہنگا بہت خالص ہے بھائی، اسے بس پیار سے رنگنا، بھلے بارش ہو یا پھر دھوپ کا موسم، اسے آہستگی سے نرم ہاتھوں سے سکھانا، کہ ان دھاگوں میں سختی کا چبھن کا کھونچ سہنے کا دم نہیں ہوتا، اسے بس پیار سے رنگنا، بھلے بارش ہو یا پھر دھوپ کا موسم، اسے آہستگی سے نرم ہاتھوں سے سکھانا، کہ ان دھاگوں میں سختی کا چبھن کا کھونچ سہنے کا دم نہیں ہوتا۔ تو اس پل نرم آنچل کا کوئی کونا دبوچے سوچتی تھی میں، دہکتے کوئلوں پر کھولتے پانی کے رنگوں میں، ملائم ریشمی یہ مرمری سا سلک کا ٹکڑا جھلستا کیوں نہیں ہے، یہ ریشم کا دوپٹہ نیلے انگاروں کی حدت سے پگھلتا کیوں نہیں ہے، بھڑکتی آگ اور پانی سے رنگوں کا تعلق سانس روکے اب بھی مجھ میں بس رہا ہے، بدلتی رت کی بھڑکتی آگ اور پانی سے رنگوں کا تعلق سانس روکے اب بھی مجھ میں بس رہا ہے، بدلتی رت کی اس صفاق سرسر میں کوئی کچی کلی بیلے کی کملانے لگی ہے، بہت سے ریشمی لمحے کہیں الماریوں میں کہ جیسے سلک کے تھانوں میں تہتر تہ سمیٹے ہیں، دوپٹوں میں مہکتی یاد میں اب گزرتے وقت میں سیلن سی بھرتی ہے۔ واہ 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 واہ، کیا کہنا ہے بھائی، کیا